السلام علیکم ناظرین، اس وقت بھی میں موجود ہوں رائل بینکوں کے حال میں۔ پاکستان میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے۔ اس وقت میں جس سے بات کرنے والا ہوں وہ ایک لڑکا ہے، اور کیسے لڑکی کی آواز نکالے گا۔ دراصل میں اس کے پاس جو ہے نا ٹچ موبائل نہیں ہے، تو اسی وجہ سے اس کو سپورٹ نہیں مل رہی، اس لیے آج مجھے ملا ہے تو میں اس کے ساتھ آپ کو ویڈیو بناؤں گا۔ السلام علیکم، کیسے ہو آپ؟ وعلیکم السلام، میں ٹھیک ہوں اللہ کا شکر، آپ سنا آپ کیسے ہیں؟ اچھا، آپ کی آواز تو ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے، آپ کے کب سے یہ آواز کرنے شروع کی ہے آپ نے لیڈیز کی؟ میں تو ابھی گاؤں سے ابھی آئی ہوں یہاں پر، یہاں ہال میں دیکھ دیکھ کے نا لڑکیوں کے ساتھ ایسی بات کرتی ہیں لڑکیاں، تو میں بھی ایسی مذاق چل مستی کر لیتی ہوں۔ اچھا، پارٹی چلتی رہتی ہے تو کوئی لڑکے سے ویٹر سے جو ہے نا آنٹیاں اسپون منگاتی ہے تو کیسے مانگتی ہیں وہ؟ کیسے منگاتی ہیں؟ بیٹا بات سنیے، اسپون تو لے کے آئیں، بیٹا بات سنیں، پلیٹ تو لے کے آئیں۔ اچھا، تو ماشاء اللہ آواز تو آپ کی بڑی اچھی ہے۔ بس یہ جو ناظرین دیکھ رہے ہیں، تو میری ان لوگوں سے متبانہ یہ گزارش ہے کہ آپ لوگ ان کو سپورٹ کریں، کہ ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ٹیلنٹ ور ماشاء اللہ بہترین لوگ۔ اچھا، اور ان کے اور کچھ کہنا چاہو گے اپنے ٹیلنٹ کے بارے میں آپ؟ فی الحال تو میں یہی بولوں گی، تو مجھے فالو کریں، لائک کریں۔ اچھا، ماشاء اللہ، چلو انشاءاللہ پھر اگلے ولاگ میں ملتے ہیں۔ میں ان کے ساتھ ولاگ بناؤں گا ابھی، کیونکہ ہمارا آج جانے کا پروگرام ہے کہیں پارک بارک میں، تو انشاءاللہ وہاں کا ولاگ بنائیں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں، اللہ حافظ۔